چیک کر لینا, یہ نہ ہو ہمارا بڑا پروفیشنل ہونا چاہیے آج. بائی دی وے بڑا ہی جو شان کا تھا نا, اتنی گندی اے آر وائی کی زبردست فوٹوگرافی تھی, اس کی تصویر بڑی اچھی تھی. شان کو تو ایسے لگ رہا تھا کوئی ویٹنگ بس روم کے اندر وہ انٹرویو کیا جا رہا ہے, نہ اس کی تصویر اچھی تھی نہیں, لیکن وہ چیک کرنی چاہیے تھا نا. اگر تم تو تھے نہیں, نہیں نہیں, اس کو لائٹنگ اس سے بڑی گندی تھی. ان کی اے آر وائی کی سپرب لائٹنگ, آئی مسٹ سے. ہاں ہاں, یہ تھا دیکھو, لائٹنگ جو ہے نا از ایوری تھنگ. اگر آپ کی لائٹنگ ٹھیک نہیں ہے, سارا آپ کا سارا عجیب سی کوئی پوڈ کاسٹ بہت اچھا گیا, ہاں اس کا کیا ہے, اس کا وہ بڑا لمبا نہیں تھا, اتنا لمبا کر دیا. اچھا صرف ایک چیز تھی, ان کے کوسچن وہ بڑے, وہ تقریریں کر رہے تھے کوسچن میں, وہ ہونا چاہیے تھا کرسپ کوسچن تاکہ وہ ٹائم چھوٹے میں زیادہ مٹیریل چلا جاتا. اچھا سو شروع کدھر سے کرنا ہے مجھے تو ابھی, ہاں ہاں بڑا بالکل ویلڈ پوائنٹ, بہت اچھا پوائنٹ. سو کتنی دیر بول رہا ہے میں نے, 20 منٹ بہت ہوتا ہے. نہیں یہ کس کس کدھر کدھر جا رہا ہے, یہ نہیں, لیکن یہ سر کون کون سے ملکوں میں جا رہا ہے مجھے تو یہ پتا چل. ریاض صاحب بتائیں کون کون سے ملکوں میں جا رہے ہیں. سر جو فزیکلی پیپل ہو ار پریزنٹ ان لندن میں دو لوکیشنز ہیں, لندن سٹی میں برمنگھم, مانچسٹر, گلاسگو, ڈبلن, پیرس, ڈنمارک, آسٹریا. اچھا آسٹریا, سو یورپ اور انگلینڈ بس, آل یورپین سٹیز, اور امریکہ نہیں جا رہا. ٹائم کا بڑا فرق ہے کر رہے ہیں, مگر وہ ہمیں یورپ اور وہ ٹھیک ہے,
اچھا لیکن اس کے علاوہ کیا باتیں کر رہی ہیں؟ نہیں نہیں پہلے تو اس چیز کے اوپر بات کرنا پڑے گا نا، ان کو ذرا تھوڑا بریفنگ کرنی پڑے گی۔ کیا ہے؟ ٹھیک ہے اور ٹھیک ہے، وہ رہنے دو، کوئی فرق ٹھیک ہے کرو، شروع کرو، ہو جائے گا۔ چلو جی، کون سی کیمرہ، کون سا پیچھے لوگ رکے ہیں سارے، اب صرف آپ سٹارٹ کریں گے، 10 سیکنڈ کا دے دیں، کافی ہے جی جی۔ آپ ویژن آن کرتے ہیں، میوٹ پہ رکھے 10 سیکنڈ، آپ میوٹ ان میوٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ 9 8 7 6 5 4 3 2 بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ تیری عبادت کرتے ہیں اور تیرے سے مدد مانگتے ہیں۔ جہاں تک مجھے پتہ ہے، آپ جو دیکھ رہے ہیں یورپ میں لوگ دیکھ رہے ہیں، آج مجھے سن رہے ہیں، اور دوسرا انگلینڈ کے اندر، تو میں سب سے پہلے تو آپ سب کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جس بھرپور طریقے سے آپ نے یہ جو ملک میں سازش ہوئی ہے اس کے اگینسٹ جس طرح آپ نے پروٹیسٹ کیے ہیں، میں اپنے ملک کی طرف سے آپ کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں۔ بریفلی آپ کو سب کو پتا ہوا کہ آپ تک تو پتا چل ہی گیا ہوگا کہ ایک فیصلہ ہوا باہر کے ملک نے، امریکہ نے وہاں فیصلہ ہوا کہ جی ان کو ایک عادت نہیں ہے پاکستان میں ایک حکومت جو کہ انڈیپینڈنٹ فیصلے کرے، جو اینٹی امریکن نہیں ہے۔ میں کبھی بھی اینٹی امریکن نہیں رہا، میں کبھی اینٹی جو بھی کسی ملک کے، ایک ملک کے خلاف تو صرف ایک بڑا کمزور اور تنگ نظر ذہنی قوم کے خلاف ہو سکتا ہے۔ قوم میں اچھے برے ہوتے ہیں، قوم کی اچھی پالیسیز ہوتی ہیں، بری پالیسیز ہوتی ہیں۔ میری